کہوٹا سے تعلق رکھنے والے احتشام الہی موبلنگ کے جیس ایس ایم ایس خزانہ ہفتہ وار مہم کے لکی ونر قرار پائے ہیں۔ جیس ایس ایم ایس خزانہ کی تقریب تقسیم انعامات اسلام آباد میں منعقد ہوئی، جس میں احتشام الہی کو 5,00,000 روپے کا چیک دیا گیا۔ تقریب سے خطاب میں موبلنگ کے وائس پریزیڈنٹ بلال منیر شیخ کا کہنا تھا کہ جیز ایس ایم ایس خزانہ مہم میں زبردست پذیرائی ملی ہے اور ملک کے تمام حصوں سے اس میں لوگ شامل ہو رہے ہیں۔ اس موقع پر انہوں نے اس مہم میں کامیاب ہونے والے اور انعام حاصل کرنے والے شرکا کو مبارکباد پیش کی۔ ان کا کہنا تھا کہ اس مہم کے اختتام پر جیتنے والے لکی ونر کو 50,00,000 روپے کا بمپر پرائز دیا جائے گا۔ خبروں اور اپڈیٹس کا سلسلہ جاری رہے گا، لیکن یہاں لیں گے ایک بریک، ہمارے ساتھ رہیے گا۔